فرقتوں کا حساب لکھتے رہے، قربتوں کا نصاب لکھتے رہے، وہ بھی لوح و قلم کے مجرم ہیں جو فقط اپنے خواب لکھتے رہے۔ فارغ بخاری۔ تاریخ بنی نو انسان میں جن عظیم اور برگزیدہ ہستیوں نے نسل آدم کو حق و صداقت کا راستہ دکھایا، ان میں ایک نام سید جلال اعظم سرخ پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ہے۔ آپ ہی کی نسل کے ایک فرزند سید امیر شاہ بخاری کے غریب خانہ میں 11 نومبر 1917 کو ایک ایسی ہستی نے جنم لیا جس کا نام سید میر احمد شاہ بخاری رکھا گیا، جو بعد میں فارغ بخاری کے نام سے جانا و مانا گیا۔ آپ کے 3 بھائی تھے، سید لال بادشاہ، سید بادشاہ اور سید چند بادشاہ، جبکہ ایک ہمشیرہ جن کا نام محترمہ حضرت جان تھا۔ ابتدائی تعلیم کے بعد منشی، فاضل، ادیب فاضل اور پشتو فاضل کے امتحانات پاس کیے، علاوہ ازیں ہومیوپیتھک ڈاکٹر اور ایلوپیتھک کمپاؤنڈر کے کورسز بھی کیے۔ فکر معاش نے فارغ بخاری کو اپنا تہذیبی شہر پشاور چھوڑنے پر مجبور کیا اور دوران تعلیم پشاور سے کلکتہ جا پہنچے اور پھر وہاں سے برما اور رنگون چلے گئے۔ 1930 میں والدہ کی علالت کا سن کر واپس آئے اور اپنے خاندانی کاروبار کلا لنگی کی دکان پر بیٹھ گئے، مگر مستقل ذریعہ آمدنی ان کا مطلب تھا، جو انہوں نے ایلوپیتھک کمپاؤنڈر کورس پاس کرنے کے بعد کھولا۔ 1940 میں فارغ بخاری کی ازدواجی زندگی کا آغاز ہوا۔ ہمراز و ہم سخن اور دوست رضا ہمدانی کی ہمشیرہ رفیہ ہمدانی سے شادی ہوئی اور یوں رضا ہمدانی کے ساتھ دوستی کے ساتھ ساتھ رشتہ داری کا سفر بھی جاری رہا۔ 3 بیٹیاں اور 3 صاحبزادے اللہ نے عطا کیے، قرۃ العین سدرہ، قرۃ العین عذرا اور قرۃ العین طاہرہ بیٹیوں کے نام ہیں، جبکہ ظفر عباس، طاہر عباس اور قمر عباس ان کے صاحبزادے تھے۔ فارغ بخاری پشتو اور اردو کے نامور شاعر، ممتاز مدیر، معروف صحافی، خاکہ نگار اور ترقی پسند تحریک کے ایک فعال کارکن تھے۔ معاشرتی ناہمواریوں کے خلاف مسلسل جد و جہد کی، اس دوران بار بار قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی۔ 13 برس کی عمر میں پہلی مرتبہ اس وقت برطانوی دور میں گرفتار ہوئے جب 23 مارچ 1930 کو تحریک آزادی کے ایک انقلابی لیڈر بھگت سنگھ کو پھانسی دیے جانے پر ہندوستان کے دیگر شہروں کی طرح پشاور میں بھی ترقی پسندوں نے احتجاجی جلوس نکالا، جس میں 13 سالہ فارغ بخاری، جو اس وقت سید میر احمد شاہ تھے، بھی شامل تھے۔ نعرہ بازی پر گرفتار ہوئے، 1 ماہ حوالات میں بند رہے اور جب 23 اپریل 1930 کو بازار کی سخانی میں فائرنگ کی گئی، عین اسی روز عدالت میں پیش کیے گئے۔ مجسٹریٹ نے کم عمری کے پیش نظر تنبیہ دے کر رہا کر دیا۔ 1933 میں دیواروں پر برطانوی حکومت کے خلاف پوسٹر چسپان کرنے پر گرفتار ہوئے اور جیل بھجوا دیے گئے۔ 1954 میں انجمن ترقی پسند مصنفین صوبہ سرحد کے جنرل سیکرٹری بنے اور سیاسی سرگرمیوں کے جرم میں گرفتار ہوئے اور یوں جیل میں فیض احمد فیض، سجاد ظہیر، ممتاز حسین اور احمد ندیم قاسمی کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ تیسری گرفتاری 1957 میں عمل میں لائی گئی۔ اس بار جیل میں ان کے قیدی ساتھیوں میں مزدور کسان لیڈر افضل بنگش، ماسٹر شیر علی، خوشحال کاکا اور کاکا جی صنوبر حسین شامل تھے۔ فارغ بخاری نے جہاں قید و بند کی تکالیف برداشت کی، وہاں آزادیوں کی نعمتوں سے بھی لطف اندوز ہوئے۔ متعدد ممالک کے سفر کیے، ان میں برطانیہ، تھائی لینڈ، ڈنمارک، جرمنی، ملائیشیا، سنگاپور، ہانگ کانگ، فرانس، برما اور امریکہ قابل ذکر ہیں۔
برطانیہ میں طویل قیام کیا، ایک فلیٹ کرائے پر لے لیا۔ یہاں ان کی ملاقات ترقی پسند اہل قلم سے ہوئی اور اسی فلیٹ میں قیام کے دوران بھٹو خاندان سے بھی رابطہ رہا۔ ملکی سیاست میں بھی خاصی دلچسپی لی، تاہم عملی سیاست میں ان کا حصہ زیادہ نہیں رہا۔ پاکستان میں بائیں بازو کی جماعتوں کے اجلاسوں میں شرکت کی، بعض سیاسی جماعتوں کے منشور تیار کیے۔ اپنی سیاسی جد و جہد کے سلسلے میں مولانا بھاشانی، خان عبدالغفار خان، خان عبدالولی خان، فاطمہ جناح، پیر آف مانکی شریف، ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو شہید سے ذہنی اور قلبی طور پر ان رہنماؤں کے قریب رہے۔ ایک ترقی پسند شاعر ہونے کے ناطے آپ نے برصغیر پاک و ہند میں انگریزوں کی سیاسی غلامی، مقامی جاگیرداروں، وڈیروں اور سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف مسلسل لکھا، اور یہی وہ ورثہ تھا جو اپنے صاحبزادے قمر عباس مرحوم کو سونپا تھا۔ فارغ بخاری کا اول و آخر منشور استصحلی قوتوں کے خلاف اعلان جہاد تھا۔ اپنی ایک نظم میں کہتے ہیں، فلک کو اہل ہنر سے ہمیشہ لاگ رہی، کسی کو دار میسر کسی کو آگ رہی، کوئی اسیر کوئی مورد عطاب ہوا، جنون عشق کے ہاتھوں کوئی خراب ہوا، ہمیشہ ہوتے رہے اہل دل کے ہاتھ قلم، بلند کرتے رہے وہ صداقتوں کے علم، ستم اٹھاتے رہے ظلم و جور سہتے رہے، حدیث دل مگر اہل شعور کہتے رہے، ستم گروں کے پھریرے کراں کراں دیکھے، چمن میں جلتے ہوئے کتنے آشیاں دیکھے، حیات بن کے کسی شاخ پر جو پھول کھلا تو زندگی کی توانائیوں کو نور ملا، بھٹکنے والوں کو یوں راستہ دکھاتا ہے کہ شرق و غرب کا پندار ٹوٹ جاتا ہے۔ فارغ بخاری کو ان کی ادبی خدمات کے اعتراف میں جو اعزازات دیے گئے، ان میں آدم جی ادبی انعام، پاکستان رائٹرز گلڈ انعام، انجمن ترقی اردو ایوارڈ، جانانا آرٹس کونسل ایوارڈ، عباسین آرٹس کونسل ایوارڈ، حبیب جالب ایوارڈ اور تمغہ حسن کارکردگی قابل ذکر ہیں۔ فارغ بخاری جہاں آمرانہ حکومتوں کے خلاف مسلسل لکھتے رہے، وہاں کسی بھی ڈکٹیٹر کی نوازشات کو یکسر مسترد کیا۔ یہاں پر یہ امر قابل ذکر ہے، بلکہ تاریخ کا حصہ بن چکا ہے، ضیاء الحق دور حکومت میں فارغ بخاری کے لیے تمغہ حسن کارکردگی کا اعلان کیا گیا جو انہوں نے وصول کرنے سے انکار کر دیا۔ آپ کی قلمی کاوشوں کے بہترین نمونوں میں خوشبو کا سفر، پیاسے ہاتھ، محبتوں کے نگار خانے، لوہے غیر محفوظ، آیات زندگی، بے چہرہ سوال، مسافتیں، سرحد کے لوک گیت، شیشے کے پیرہن، اٹک کے اس پار، پٹھانوں کے رومان، خوشحال بابا کے افکار، رحمان بابا کے افکار اور دو ہند کو تصانیف، نمیاں راواں اور کالی دھوپ قابل۔ میں جانتا ہوں کہ موسموں کے عذاب میں یوں تو مبتلا تم صدا رہے ہو، ہمیشہ درد آشنا رہے ہو، مگر یہ ظالم رتیں تو دیکھی تھی نہ سنی تھی کہ جن کی صبر آزما شکاوت کا سامنا ہے۔ مسافتیں موت کے سفر کی مسافتیں ہیں، تمام جھلسی ہوئی ہیں، اپنے وطن کی دلدار راہ گزارے، کہاں پہ آزادی خیال و نظر کے ہم قافلے اتارے، فضائیں خاموشی کے سلاسل میں ڈھل رہی ہیں، ہوائیں دوزخ کی چل رہی ہیں، تمام دنیا کشا کش دار و گیر میں ہے، نہ آشتی کی ہے کوئی صورت، نہ کوئی بھی منزل یقین ہے، کوئی بھی امن و امان نہیں ہے، ہمیں جو درپیش ہے قیامت کہیں بھی نہیں ہے، یہاں تو وہ حبس ہے، مسلط کے شب کی صدائیں ہی مر گئی ہیں، یہاں تو ایسی گھٹن ہے جیسے ہوائیں سوچوں کی دلدلوں میں اتر گئی ہیں، وہ خاموشی ہے کہ جیسے گونگوں کا شہر ہوئی، وہ بے حسی ہے، تمام آبادی جھوٹے خوابوں کی تہ نشینوں میں جا بسی ہے، نہ کوئی بے ساختہ صدا ہے، نہ کوئی بے ساختہ ہنسی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ موسموں کے عذاب میں یوں تو مبتلا تم صدا رہے ہو، ہمیشہ درد آشنا رہے ہو۔
فیض احمد فیض اور ممتاز دانشور سبط حسن نے کراچی سے لیل و نہار رسالہ جاری کیا تو فارغ بخاری کو صوبہ سرحد کی نمائندگی سونپی۔ 1970 میں اسی رسالے میں ان کی ایک نظم شائع ہوئی تو انہیں مارشاء اللہ کی متعدد دفعات کے تحت ایک سال کے لیے جیل میں ڈال دیا گیا۔ فارغ بخاری ترقی پسند ادیب تھے اور یہی نظریہ انہیں صحافت کے میدان میں بھی عزیز رہا۔ وہ ایک بااصول اور نڈھر لکھنے والے تھے، اپنی بے باکی کے باعث کئی مرتبہ جیل بھی گئے مگر قید و بند کی صعوبتیں بھی انہیں باز نہ رکھ سکی، جیسا کہ ان کا یہ شعر: زندہ میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنوں کی، اب سنگ مداوا ہے اس آشفتہ سری کا۔ ترقی پسند تحریکیں اور فارغ بخاری کو الگ الگ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا۔ ان کے ہاں وہ موضوعات اگرچہ غالب ہیں جو ترقی پسند منشور کا حصہ ہے۔ محسن احسان نے اپنے ایک مضمون میں فارغ بخاری کی شاعری اور ترقی پسند تحریک کی نظریاتی اساس پر بات کرتے ہوئے اس نقطے کی طرف کچھ یوں اشارہ کیا ہے: فارغ کی شاعری ان نظریات کے تحت پلی پوسی جنہیں ہم ترقی پسند کا نام دیتے ہیں، لیکن ان کی شاعری میں ایک رنگ اور ایک جیسا حال نہیں۔ ترقی پسند تحریک سے فارغ بخاری نے یہ بات سیکھی کہ زندگی سے ماورا کوئی چیز نہیں۔ فارغ کے وہ اشعار جو نرنگی حیات کا آئینہ ہیں، ایک منفرد رنگ سخن رکھتے ہیں۔ نظریں جھکی رہیں کہ تقاضا حیا کا تھا، اس خاموشی میں شعور بھی لیکن بلا کا تھا۔ دل کو بھی تھا مچلنے کا لپکا پڑا ہوا، کچھ سامنا بھی ایسی قیامت ادا کا تھا۔ ادب برائے زندگی کے نظریے پر کاربند فارغ بخاری زندگی بھر قلم کی مزدوری کرتے رہے۔ وہ خود بھی ایک غریب شخص تھے اور اپنے طبقے سے بے پناہ محبت بھی کرتے تھے۔ وہ اپنی غربت پر فخر کرتے تھے، سائیکل سواری ان کے لیے پسندیدہ تھی۔ ان کے فرزند قمر عباس جب صوبائی وزیر تھے تو انہوں نے اپنے والد کو سرکاری گاڑی میں بیٹھنے کو کہا تو انہوں نے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ اگر میں چاہتا تو ساری عمر ایسی گاڑیوں میں گزار سکتا تھا، دوسرا یہ کہ تم بھی اس کی عادت نہ ڈالنا، یہ اقتدار تو ایک طوائف کی مانند ہے، آج تمہارے پاس تو کل کسی اور کی آغوش میں۔ یہی وہ اعتماد تھا جس کے باعث وہ غربت کی زندگی کے باوجود ہر حال میں خوش رہتے۔ وہ ایک زندہ دل اور خوش مزاج انسان تھے، دوستوں کے ساتھ بے تکلف رہتے لیکن اپنے نظریاتی معاملات میں ان کا تھیکا پن ہمیشہ قائم رہتا۔ فارغ بخاری ایک محب وطن اور اپنی مٹی سے محبت کرنے والے انسان تھے۔ فارغ بخاری انسان کے دکھ درد اور پیار کی محبت کی باتیں بڑے دھیمے لہجے اور نرم الفاظ میں بیان کرتے ہیں۔ ان کے اشعار میں آبشار کا شور یا بھونچال کی محیب گھن گرج نہیں ہے بلکہ گہری ندی کی سبک روی ہے، جیسا کہ وہ اپنی ایک آزاد نظم میں کہتے ہیں: کبھی کبھی تو میں سوچتا ہوں یہ اہل دانش عجیب ہیں، جن کو نوئے انسان کا غم نہیں ہے، جو زخم خوردہ دلوں کو مرہم عطا کرے، کوئی ایسا اہل قلم نہیں ہے، کسی کا دل جامع جم نہیں ہے، یہ نامرادی کے سائے بھی ان کو ابر رحمت ہیں، جن سے جسموں کو ڈھانکتے ہیں، یہ ساری دنیا کے لال و گوہر کباؤں میں اپنی ٹانگتے ہیں، یہ اپنے ہی خال و خط کو للچا کے دیکھتے ہیں، یہ نرگسیت کے مارے جدت کے اشارے خود اپنے ہی داخلی سفر سے ہمیشہ تھک تھک کے ہانپتے ہیں، کوئی دریچہ کھلا نہیں ہے، کوئی بھی دروازہ وا نہیں ہے، یہ المیاں کے شہر بھر میں کوئی بھی درد آشنا نہیں ہے، کوئی یہاں ہم سفر نہیں ہے، کوئی یہاں ہم نوا نہیں ہے۔ فارغ بخاری کے بارے میں فیض احمد فیض نے کہا تھا: فارغ بخاری ان اہل ایمان میں سے ہیں جن کی ادب اور معاشرے سے وفاداری ہمیشہ سے یکساں رہی اور حصول آزادی سے لے کر اب تک ہماری بوکلمی سیاسی اور معاشرتی زندگی کے تغیرات نے اس میں کوئی فرق آنے نہیں دیا۔ احمد ندیم قاسمی نے ان کے بارے میں کچھ یوں اظہار خیال کیا:
فارغ کو ادب و تہذیب کے قافلے کے ساتھ ہر دور میں ہم قدمی کا فخر حاصل ہے۔ وہ جس طرح نصف صدی کی عمر کے لوگوں کے شاعر ہیں، اسی طرح جدید ترین نوجوان پوت کے بھی شاعر ہیں۔ ڈاکٹر جمیل جالبی کہتے ہیں کہ فارغ بخاری ادبیات صوبہ سرحد کے تعلق سے ایک بڑا نام تھا۔ وہ فکر کے اعتبار سے روشن ذہن تھے۔ اجمل خٹک مرحوم نے ان کے بارے میں کہا کہ پٹھان قوم اور پشتو ادب فارغ بخاری کے ممنون ہیں، جنہوں نے اس سلسلے میں بھرپور جد و جہد اور دوڑ دھوپ کی۔ ایک ایک گیت اور ایک ایک ٹپے کے لیے کریا کریا اور بستی بستی گھوم کر اسے سنا اور قلم بند کیا، اور سب سے پہلے پشتو لوک گیتوں کا مجموعہ تیار کیا۔ لندن میں قیام کے دوران فارغ بخاری کی یاداشت میں خلل واقعہ ہونا شروع ہو گیا تھا۔ پھر 14 اپریل 1997 کی رات تخلیق حرف کے محاذوں پر مسلسل کامیابیاں حاصل کرنے والا فاتح فارغ بخاری زندگی کی بازی ہار گیا۔ 15 اپریل یعنی اگلی صبح انہیں پشاور میں ان کے آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ میرے ساتھیوں، میرے ہمدموں، فقط آرزوؤں سے پھول کھلتے نہیں کبھی، کسی خود فریبی سے دن بدلتے نہیں کبھی، نہ مسافتوں سے قدم کے رشتے کو توڑنا نئی منزلوں کا شعور ہے تو اس سے ہے، یہ قدم قدم نئی خواہشوں کے جو خواب ہیں، نئی زندگی کا نصاب ہے، جو نئے سفر کا جنون ہے، یہی آج کن فیکون ہے۔